अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, दोस्तों और साथी नाजरीन, इस हफ़्ते के फ़िक्र नज़र प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। जैसा कि आप जानते हैं कि रमज़ान शुरू हो गया है और मैं समझता हूँ कि रमज़ान की मुबारकबाद के साथ साथ मैं ये कहूँगा कि रमज़ान की बरकतें, सादतें और इबादतें आपको मुबारक, हम सबको मुबारक। बल्कि कहा जाता है कि रमज़ान में अल्लाह ताला 8 दरवाज़े जन्नत के खोल देता है, 7 दरवाज़े दोज़ख के बंद भी कर देता है। 7 दरवाज़े बंद भी कर देता है। वो अल्लाह ही है जो मांगने वाले को देखकर खुश होता है और मांग करता है। तो मैं समझता हूँ कि किसी को मायूसी नहीं होती अल्लाह से मांग कर, शायद इसलिए कि रमज़ान में शैतान जेल में भी होता है। बहरहाल ये है कि अल्लाह ताला से मांगने का मौका है। 1 महीना हम लगातार इबादतें करते हैं और इसका भरपूर फ़ायदा उठाइए। रमज़ान है, जो मांगना है मुसब्बिब सबब से मांगो। रमज़ान का महीना है, इसका फ़ायदा उठाइए। बेहतर यह है कि हम इबादतें, सादतें, बरकतों के साथ साथ जो दुआएं हैं अपनी, शायद वो भी हम अल्लाह से मांग कर इस मर्तबा मायूस, जिस तरह हर वक्त मायूस नहीं होते हैं, इस मर्तबा भी हम मायूस तो नहीं और ज़्यादा खुश हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। फिर से निकले हैं तलाश बंदगी में रोज़दार बनकर। दुआ है कि इस बार हमें रज़ाए इलाही मिल जाए, आमीन। इंशाअल्लाह ताला दुआ, रमज़ान है, रमज़ान के महीने में फ़ायदा उठाइए, दुआ करिए। अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल करने बैठा है और शायद उनसे दुआ भी इंशाअल्लाह ताला दुआ भी कबूल हो जाएगी। खैर, बहरहाल रमज़ान का महीना है। एक बात यह है कि टीपू सुल्तान से तो सभी लोग वाकिफ़ हैं, तो मैं समझता हूँ कि टीपू सुल्तान का एक वाक़या सुनने में आया। मैं समझता हूँ कि उसे भी आपके गोश गुजार करना बहुत ज़रूरी है। टीपू सुल्तान का जब नाम आता है तो ये कहा जाता है कि टीपू सुल्तान से ये वाहिद बहादुर शख्स था जिसने शेर को मार दिया था। इस बीच में टीपू सुल्तान भी ज़ख्मी हो गए थे, लेकिन कहा जाता यह है कि शेर से लड़ने के बाद जब टीपू सुल्तान, शेर मर गया था और टीपू सुल्तान ज़ख्मी पड़े हुए थे, तो कुछ लोगों ने वहाँ पे एक नौजवान को देखा जो ज़ख्मी हालत में था। एक ने कहा कि अरे, ये नौजवान को तो मैं पहचानता हूँ, इनका घर मुझे मालूम है, चलो इसके घर तक छोड़ देंगे। तो वो लोग लेके जब घर पहुँचे तो टीपू सुल्तान को अपने घर लेके गए। तो टीपू सुल्तान के लोग वहाँ पे टीपू सुल्तान को तो जब ले लिए लोग, घर में दाखिल कर दिए। उसके बाद टीपू सुल्तान की माँ वहाँ से अंदर से आई और इन लोगों का शुक्रिया अदा किया कि आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया है कि आपने मेरे बच्चे को यहाँ तक सही सलामत लाया, हम इसका इलाज कर लेंगे। तो इन्हीं नौजवानों में से या इन्हीं बुज़ुर्गों में से एक ने पूछा कि आखिर आप अपने बेटे को क्या खिलाती हैं जो इतना बहादुर बेटा मिला, जो अकेला तन्हा एक शेर का मुकाबला करा और शेर को मार दिया। तो माँ ने कहा, जब टीपू पेट में था तब हमें एक बुज़ुर्ग मिले थे जिन्होंने कहा कि जब भी तुम्हें औलाद होगी उसे बावजू दूध पिलाया करो। बस वही अमल करती थी मैं। शायद बाकी सब तो वही खाते हैं जो हम खाते हैं, कोई ज़्यादा कुछ ख़ास टीपू सुल्तान को नहीं खिलाती। तो आप लोग ज़रा ये सोचिए कि वज़ू की जब इतनी ताकत हो सकती है, या वज़ू के अमल, वज़ू करके बच्चे को दूध पिलाने से अगर टीपू सुल्तान हमें मिल सकता है, तो अगर वज़ू करके हम नमाज़ पढ़े तो अल्लाह ताला अगर हमारे से खुश होता है, तो आप सोचिए कि क्या नहीं हो सकता। इसी तरीके से एक और वाक़या, एक और चीज़ जो आम तौर पे कही जाती है कि जब हज को लोग जाते हैं तो ये कहा जाता है कि यकीनन हज करने के बाद मदीना जाना, हदीस में भी आया है कि मदीना जाना ज़रूरी है। तो मदीने के लिए ये उमूमन ये कहा जाता है कि आप 8 दिन या कम से कम मदीने में 40 नमाज़ें पढ़िए, ताकि नमाज की आपको एक आदत पड़ जाएगी, आप पाबंद हो जाएंगे नमाज के। मेरा ये मानना है कि आप 30 दिन रोज़े रहते हैं, 30 दिन पंजगाना नमाज़ पढ़ते हैं, तो अगर यही चीज़ को हम अपनाएं, 40 नमाज अपनी जगह है, लेकिन ये जो 30 दिन के 5 नमाज़ों के 150 नमाज़ पढ़ने के बाद अगर हमें नमाज़ पढ़ने की आदत हो जाती है, या हम अगर 5 वक्ता नमाजी बन जाते हैं, तो फिर सोचिए कि फिर हमारे को किस चीज़ से डरने की ज़रूरत है। जब अल्लाह आपके साथ है तो फिर आपको किसी चीज़ से डरने की या किसी चीज़ की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं होती। तो खैर, बहरहाल नमाज की बात थी, रमज़ान की बात थी। एक चीज़ ये है कि लॉकडाउन है, पार्शियल लॉकडाउन हो रहा है और कंटेनमेंट जोन्स बनने वाले हैं, रेड जोन्स बनने वाले हैं, वीकेंड कर्फ्यू आ रहा है। खैर, ये सब एक न्यू नॉर्मल हो गया है, लेकिन कोरोना अभी बाकी है।
کرونا سے ہی ڈر کے یہ سب چیز ہو رہی ہے، اور میرا ماننا یہ ہے کہ آپ سبھی لوگ ماسک کا استعمال کیجئے، اور پہلا گزشتہ سال جو عمل ہم کرتے تھے کہ سینیٹائز کرنا، ہاتھ دھونا، تو نمازوں کے ذریعے تو وضو تو آپ کر رہے ہیں جس سے کہ آپ کے منہ ہاتھ تو دھل جاتے ہیں، لیکن اگر ہم احتیاط کے طور پہ ماسک بھی اگر لگاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم کرونا کو ہرانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ خاص طور پہ کرونا کی بات یہ ہے کہ بی جے پی کے اسٹیٹس میں کرونا زیادہ پھیلتے جا رہا ہے۔ گجرات کے ہائی کورٹ نے یہ تک کہہ دیا ہے کہ گجرات میں کرونا کی سونامی آ گئی ہے۔ تو ایسے ہی چیز ہیں کہ کس وجہ سے کرونا کو قابو پایا نہیں جا رہا ہے، یا یہ اپنی جگہ ہے، لیکن احتیاطی طور پہ اگر ہم احتیاط کرتے ہیں تو ہم صحت مند رہیں گے، تو معاشرہ صحت مند رہے گا، معاشرہ صحت مند رہے گا تو انشاءاللہ تعالی ملک بھی صحت مند رہے گا اور ایک اچھی زندگی گزار سکتا ہے۔ تو خیر، رمضان کی بات ہو گئی ہے، عبادتوں کی بات ہو گئی ہے، کرونا کی بات ہو گئی ہے، تو آخری بات جس طرح کہا جاتا ہے کہ بریانی کھانے کے بعد جو میٹھے کی طلب رہتی ہے، یا اگر زیادہ بریانی کھا لینے کے بعد اگر چورن کو جیسا کھایا جاتا ہے، تو اسی سے اگر ہم بات کریں گے تو ملک کے موجودہ حالات کے اعتبار سے اگر ہم بات کریں گے تو میں یہ کہوں گا کہ مرکزی حکومت کو 3,34,000 کروڑ روپے کی آمدنی صرف پیٹرولیم پروڈکٹ سے ہوتی ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ کتنی زیادہ آمدنی پیٹرولیم پروڈکٹ سے ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ اسی ہفتے ایک فگر آیا ہے کہ سیلز ٹیکس اور جی ایس ٹی سے ریلیٹڈ جو فگر آیا ہے، یا انڈائریکٹ انکم جو گورنمنٹ کو ہوتی ہے، وہ تقریباً 1,25,000 کروڑ روپے کی آمدنی ہو رہی ہے۔ اکثر یہ وقت کے منہ سے یہ سننے میں آ رہا ہے کہ مسلمان کا خاندان بڑا ہے، مسلمان زیادہ کھا لے رہا ہے، اسی لیے ہو سکتا ہے کہ ملک میں ہر چیز کی کمی ہو رہی ہے۔ لیکن اگر اصولاً دیکھیں گے تو صحیح طور پہ اگر دیکھیں گے تو جو آپ جو کما رہے ہیں اس کا تقریباً 50% حصہ حکومت، چاہے وہ ڈائریکٹ ٹیکس ہو یا انڈائریکٹ ٹیکس ہو، اس میں آپ سے وصول کر لیتے چلے جا رہی ہے۔ یہ ایک ایسے فگرز ہیں جو آنکھیں کھول دینے کے ہیں۔ میرا بولنے کا مقصد یہ ہے کہ کرونا کے چلتے ہوئے اگر ہم موٹر سائیکل کا استعمال یا گاڑی کا استعمال بھی اگر ہم کم کرتے ہیں، ہماری تو بچت ہوگی۔ کرونا وائرس کے چلتے ہوئے احتیاطی احکامات اپنی جگہ ہے حکومت کی جانب سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ گھر سے وضو کر کے نکلیے، نماز پڑھیے، یقیناً سوشل ڈسٹنسنگ کا جو لزوم ہے اس پہ عمل کرتے ہوئے نماز بھی اگر آپ ادا کرتے ہیں یا تراویح بھی اگر آپ پڑھتے ہیں تو یہ کریے۔ لیکن دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو افطار پارٹی ہوتی ہے، اگر افطار پارٹیوں کو ہم اس سال بھی ترک کر دیں گے اور اپنے گھر میں اپنے اہل و عیال کے ساتھ اگر ہم افطار کرتے ہیں تو اس کا ثواب بھی زیادہ ہے، اجر بھی زیادہ ہے اللہ تعالیٰ سے۔ تو میرا ماننا یہ ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے ہم احتیاطی طور پہ اپنے گھر میں ہی افطار کریے، گھر سے وضو کر کے نماز پڑھنے جائیے، تو ہی بہتر رہے گا کہ کس طرح ہم اپنے آپ کی یا اپنی شخصی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے کرونا سے بچ سکتے ہیں، اپنے اہل و عیال کو بچا سکتے ہیں، ملنے جلنے والوں کو بچا سکتے ہیں، پورے ملک کے لوگوں کو بچا سکتے ہیں۔ دوسری بڑی بات یہ ہے کہ رمضان میں عموماً جو زکوٰۃ نکالنے کا سسٹم ہے، تو زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ روزانہ ایک عمل ہے، میں اس سے پہلے کے پروگرامز میں بھی یہ بات کہا ہوں، پھر سے آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ گھر کا جو باہر نکلنے کا دروازہ ہوتا ہے اس پہ ایک چھوٹا سا اگر آپ پلاسٹک بیگ یا ایک تھیلی بھی لگا دیتے ہیں، جبھی بھی آپ گھر سے باہر نکل رہے ہیں، چاہے وہ 2, 5, 10, 20 روپے ہی کیوں نہ ہو یا 100 روپے ہی کیوں نہ ہو، آپ اس میں ڈال کے جان کا اور مال کا صدقہ نکال کے جائیے۔ ترکی کی روایت ہے، ترکی میں عموماً یہ ہوتا ہے کہ گھر کے دروازے پر ایک بیگ لٹکایا ہوا رہتا ہے، جو بھی گھر سے باہر جاتا ہے وہ اس میں کچھ رقم ڈال کے جاتا ہے اپنے جان اور مال کے صدقے کے طور پہ۔ تو اسی کو اگر ہم اپنائیں گے، اچھی چیز ہے، چاہے ترکی کی ہو یا چین کی ہو، اپنایا جانا چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اپنایا اگر جاتا ہے تو آپ اپنے جان اور مال کا صدقہ دے کر باہر جاتے ہیں، انشاءاللہ تعالی صدقے کی، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ بہت بڑی اہمیت ہے، بہت زیادہ فائدہ ہے صدقہ دینے سے۔ تو صدقے پہ اگر ہم عمل کرتے ہیں تو ایک سنت پہ عمل کرنے کی بات ہو سکتی ہے۔ رہا سوال زکوٰۃ کا، خاص طور پہ زکوٰۃ جب نکالتے ہیں تو آپ یہ مت سوچئے کہ زکوٰۃ سے آپ کو کسی 100 لوگوں کی مدد کرنا ہے۔
آپ 10 لوگوں کی مدد کیجئے تاکہ 10 لوگ آئندہ سال انشاءاللہ تعالی خود زکوٰۃ دینے کے مستحق ہو جائیں گے، یا انہوں زکوٰۃ دینے کے قابل اگر بن جاتے ہیں تو وہ لوگ ایک 10 لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں۔ اس طرح ایک پورے قوم کو، پورے معاشرے کو ہم جو غریبی ہے، جو بے روزگاری ہے، جو پریشانی ہے، اس سے نکالنے میں ہم بھی ایک ہمارا اہم کردار نبھا سکتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ رمضان کے مہینے میں عبادتوں کے ساتھ ساتھ اگر ہم سماجی ذمہ داری کو سمجھ کر آگے بڑھتے ہیں تو ہی ایک اچھی کامیابی کی طرف ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس ہفتے کے فکر و نظر پروگرام کو میں یہیں پہ ختم کرتا ہوں۔ انشاءاللہ آئندہ ہفتے پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی۔ شکریہ، خدا حافظ۔